الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم أن الله موهن كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بدفعلی لینا بدشگونی لینا اس سے اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا لیکن نیک فعلی لینا نیک شگونی لینا یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کسی آدمی کا نام سعید ہے اگر وہ مجلس میں تشریف لائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب سعادت آ چکی ہے اسی طریقے سے اچانک باران رحمت آئی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ ہے میں ایک نیک فالی لیتا ہوں آج 18 روزہ ہے رمضان المبارک کی 18 تاریخ ہے اور آج کا وہ دن ہے جس دن غزوہ بدر کے سامان کو سمیٹا جا رہا تھا مقتولین کو جو غیر مسلم تھے ان کو بھی دفن کیا جا رہا تھا ایمان والوں کو بھی دفن کیا جا رہا تھا اور اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف واپسی کی تیاری فرما رہے تھے آپ حضرات کی مجلس کی برخاستگی کی تیاری ہو رہی ہیں آپ اپنے اپنے گھروں کو اور میں اپنے گھر کو جا رہا ہوں اور یہ اس دن ہو رہا ہے کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی غزوہ بدر سے واپسی کی تیاری کر رہے تھے
اور آج آپ کی یہ مجلس بھی اسی موضوع کے اوپر تکمیل پا رہی ہے، وہیں پر ختم ہو رہی ہے، اس لیے اللہ کی ذات سے کوئی بعید نہیں ہے، اس سے امید کرتے ہیں کہ شاید اللہ ہمیں بھی کوئی نسبت عطا فرما دے۔ لوگ کہتے ہیں کہ انگلی کٹا کے شہیدوں میں نام لکھوایا، ہمیں وہ بھی نہیں نصیب ہوا، مگر کم سے کم ذکر تو کر دیا انگلی کٹانے والوں کا، شاید اللہ اس کو بھی بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ کوئی بعید نہیں ہے اس کے یہاں سے جب دفتر کھلے اور اس کی رحمت جوش میں آئے، کس کس بہانے سے اپنے بندوں کی مغفرت کر دے، ہماری بخشش کے لیے یہ بھی ایک ذریعہ بن جائے۔ اس کی رحمت سے کوئی بعید نہیں ہے، اس کی رحمت سے امید لگانی چاہیے۔ ہم کیا، ہمارے اعمال کیا ہیں؟ اللہ کے پاک حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کسی کا عمل کسی کو جنت میں نہیں لے جا سکتا ہے۔ فرمایا اللہ کی یہ نعمتیں اگر ساری زندگی انسان سر سجدے میں رکھے، اس کے جسم کے اوپر جتنے بال ہیں ان میں سے ہر بال کو ایک منہ مل جائے اور وہ اللہ کی تسبیح کرنے لگے، وہ تو ان نعمتوں کا شکر نہیں کر سکتا ہے جو اللہ نے اس دنیا میں دی ہیں، پھر مرنے کے بعد جنت اس کو مل جائے، یہ کیسے امید کریں؟ جنت تو اللہ کے فضل سے ملتی ہے، اور اللہ کا فضل کب متوجہ ہو جائے؟ کوئی بعید نہیں، یہ بھی ایک موڑ اللہ کے فضل کے متوجہ ہونے کا ذریعہ بن جائے۔ ہم یہاں پہنچے تھے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیں درست فرمائی، ادھر بھی صفیں درست ہو گئیں، اس کے بعد پہلے ایک آدمی نکلا، پھر تین آدمی نکلے، ادھر سے تین صحابہ نکلے، انہوں نے کہا کہ ہمیں ان سے جنگ نہیں کرنی، اس کے بعد دوسرے تین صحابہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبیدہ ابن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے۔ اس موقع پر جب کافروں کے تینوں پہلوان مارے گئے، یہ ان کے لیے بہت بھاری نقصان تھا، اس سے ان کی صفوں میں کھلبلی مچ گئی، ان کو غصہ آ گیا، انہوں نے یک بارگی حملہ کر دیا مسلمانوں کے اوپر، اور قرآن پاک نے اس کا نقشہ کھینچا، فرمایا جب تک اس جنگ کی ابتدا نہیں ہوئی تھی، اذ یقللکم فی اعینہم قلیلا، اللہ تعالیٰ تمہیں ایسا دکھا رہا تھا کہ وہ تھوڑے سے ہیں، اور ان کو دکھا رہا تھا تمہیں کہ تم تھوڑے سے ہو، اور جب دونوں جماعتیں آپس میں گتھم گتھا ہو گئیں، آپس میں مل گئیں، فرمایا پھر تمہیں نظر آ رہا تھا کہ وہ ڈبل ہیں، اور ڈبل کیا، وہ تو تین گنا سے بھی زیادہ تھے، اور ان کو اب نظر آ رہا تھا کہ تم ڈبل ہو، مگر اب بات وہاں پہنچ چکی تھی کہ اگر وہ بھاگنا چاہتے ہیں تو بھاگ نہیں سکتے ہیں، بھاگیں تو جائیں کہاں، وہاں بات پہنچ گئی۔ ایسے وقت میں جب انہوں نے یک بار کی حملہ کر دیا، اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا فرمائی، پھر عرش ہلا، پھر آسمان سے وحی نازل ہوئی، اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین، فرمایا یاد کرو اس وقت کو، اذ تستغیثون ربکم، جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے، دعائیں کر رہے تھے، تو اللہ نے فوراً دعا قبول فرما لی، اور پھر کیا کیا، فرمایا اللہ نے 1000 فرشتوں کو اتار دیا، مردفین نشان یکے بعد دیگرے، ایک کے پیچھے دوسرا، 1000 فرشتے آئے، اور دوسرے مقام پر فرمایا 3000 فرشتے آئے، اور تیسرے مقام پر فرمایا پھر ہم نے وعدہ کیا کہ اگر وہ تم پر غالب آتے نظر آئیں گے اور ایک دم سب کے سب ٹوٹ پڑیں گے، تو پھر ہم 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد کریں گے۔ انسان حیران، یا اللہ تیرا ایک فرشتہ قوم لوط کو غرق کرنے کے لیے کافی ہو گیا، اوپر اٹھائی اور اٹھا کر کے پٹخ دیں، فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارۃ من سجیل، تیرا ایک فرشتہ پوری قوم فرعون کو غرق کرنے کے لیے کافی ہو گیا، آج پہلے 1000، پھر 3000، اور پھر 5000 کا وعدہ، اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن به قلوبکم وما النصر الا من عند اللہ وما جعلہ اللہ، فرمایا فرشتوں کا یہ آنا، فرشتوں کا یہ اترنا، اس کو ہم نے اور کسی غرض سے نہیں بھیجا، الا بشرا لکم، مگر تمہاری خوشخبری کے لیے، تاکہ ولتطمئن به قلوبکم، اور تمہارے دلوں کو مطمئن کرنے کے لیے۔
چونکہ دین کا کام تو تم نے ہی کرنا ہے اور تم ہی کو اس کے لیے تیار کرنا ہے، لیکن تمہیں اپنی تعداد کی وجہ سے کچھ خوف و گھبراہٹ ہو رہی ہوگی۔ جب تم فرشتوں کو دیکھے ہوا آتا ہوا اور فرشتے تمہارے ساتھ ہوں گے تو تمہیں یقین ہو جائے گا اللہ کی مدد کا، تمہارے دل مطمئن ہو جائیں گے، یہ تمہارے دلوں کے اطمینان کے لیے ہے۔ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ۔ مگر مددگار تو اکیلا اللہ ہے، حاجت روا اکیلا اللہ ہے، مشکل کشا اکیلا اللہ ہے، کسی فرشتے کو حاجت روا نہ سمجھ لینا، مشکل کشا نہ سمجھ لینا۔ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اور مدد نہیں مگر کس کی طرف سے آتی ہے؟ اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ کیا فرشتے صرف مسلمانوں کا دل بڑھانے کے لیے تھے، صحابہ کرام کا دل رکھنے کے لیے تھے، یا وہ کچھ کام بھی کرتے تھے؟ تمام احادیث کو جمع کر کے دیکھا جائے تو وہ دل بھی بڑھاتے تھے مگر کبھی کبھی کچھ کام بھی کرتے تھے، کبھی نشانہ سیدھا کر دیتے تھے، اور کبھی کوئی تلوار اٹھاتا تھا، ابھی وہ مارنے کی تیاری میں ہوتا تھا مگر فرشتہ اس کی تلوار پہلے سیدھی گردن پر لگا دیتا تھا۔ اوہ، اس کو بھی قرآن نے بیان کیا۔ اِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ۔ یاد کرو جب ہم نے فرشتوں کو بھی وہی بھیجی، وہ فرشتے جو بدر میں آئے ان کو پیچھے سے وہی آئی، لِيُثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا، ایمان والوں کا دل مضبوط کر کے رکھنا، سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ، میں ان قریب کافروں کے دلوں میں رعب ڈالوں گا، فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ مِنْهُمْ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ، اب تم ان کی گردنوں پر مارو اور ان کے جوڑوں پر مارو۔ اس آیت سے بھی اشارہ ملا کہ کچھ کام بھی انہوں نے کیا، اور واقعات بھی اس کی گواہی دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس، میں عرض کر چکا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، ان کو بھی اس جنگ میں لایا گیا تھا، اگرچہ ان کا دل نہیں چاہتا تھا مگر جنگ میں آئے۔ اور کیوں آئے؟ یہاں بھی اللہ کو ایک ایمان والوں کو پیغام دینا تھا جو قیامت تک انہوں نے یاد رکھنا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ کچھ لوگ جنگ کرنے کے لیے تمہارے ساتھ آنا نہیں چاہتے تھے، مگر ابو جہل ان کو ڈرا کر کے لے آیا ہے اور وہ اس کے ڈر کی وجہ سے آ گئے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا ان کے ساتھ کیا کریں؟ فرمایا اگر زندہ گرفتار ہو جائیں تو ان کو مارنا نہیں۔ عرض کیا کہ اگر مٹھ بھیڑ کے اندر قتل ہو جائیں؟ اوہو، کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا من سوت بقوم فہو منہم، اگر مٹھ بھیڑ میں مارے گئے تو جو جس کی تعداد بڑھائے گا وہ اسی میں سے ہے۔ نماز نہ پڑھے اللہ معاف کر دے، زکوٰۃ نہ دے شاید اللہ اپنے کرم سے معاف کر دے، روزہ چھوڑ دے شاید اللہ اپنے کرم سے معاف کر دے، مگر ایمان و کفر میں وہ کفر کا ساتھ دے بجائے ایمان کے اللہ کو برداشت نہیں۔ جبکہ بتایا گیا کہ ان لوگوں کو زبردستی لایا گیا ہے، ابو جہل ان کو لایا ہے، اس کے باوجود آقا مدنی کیا فرماتے ہیں؟ من سوت بقوم، جو جس کی تعداد بڑھائے گا، جو جس کی تعداد زیادہ کرے گا، فہو منہم، قیامت کے دن وہ اسی میں سے اٹھایا جائے گا۔ اسی سے فقہاء کرام نے اس سے آگے کا ایک مسئلہ نکالا کہ ایمان و کفر کے درمیان کشمکش ہو جاتی ہے، کچھ لوگ صرف تماشا دیکھنے کے لیے آتے ہیں، بجائے ایمان والوں کی طرف وہ غیر ایمان والوں کی طرف کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کی طرف کھڑے ہو کر تماشا دیکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی تعداد زیادہ نظر آتی ہے۔ تو یہ کن لوگوں میں سے ہیں؟ فرمایا فہو منہم، یہ بھی انہی لوگوں میں سے ہیں۔ اوہو، یہ ڈانٹ دینی تھی، اس لیے فرمایا کہ یہ لوگ مجبور ہو کر آئے ہیں، لیکن اگر زندہ گرفتار ہو جائیں تو قتل نہیں کرنا، اور اگر مارے جائیں تو فرمایا انہی میں سے ہیں۔ میں تو آپ کو یہ سنا رہا تھا کہ فرشتے آئے، عبداللہ ابن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کو گرفتار کیا ایک سوکھے سے کمزور سے انصاری صحابی نے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کو جب وہ گرفتار کر کے لائے تو لوگ حیران کہ عباس رضی اللہ تعالیٰ سب سے بڑے قداور انسان، طاقتور انسان، اور یہ چھوٹا سا آدمی ان کو پکڑ کے لا رہا ہے، جیسے اونٹ کو نا چھوٹا سا بچہ نکیل ڈالتا ہے اور پیچھے کھینچتا ہوا لاتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے یہ اونٹ کو نہیں کھینچ رہا ہے، سخرنا لکم، یہ تمام چیزوں کو ہم نے تمہارے ماتحت کر رکھا ہے، آئے آئے، اگر ہم چاہتے تو تم نے ہاتھی کے وہ نکیل ڈالی، ہاتھی پر چڑھ گئے، یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ ہاتھی تمہارے اوپر چڑھ جاتا، اگر ہم چاہتے
تو اونٹ کو تمہارے تابع بنانے کے تم کو اونٹ کے تابع بنا دیتے ہیں، مگر ہم نے تمہارے لیے سب کچھ مسخر کر دیا ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ اتنے بڑے طاقتور ایک چھوٹا سا آدمی ان کو پکڑ کے لا رہا ہے، صحابہ نے عرض کیا عباس ارے تم کو اتنے سے آدمی نے گرفتار کر لیا، جو مکہ سے ان کے ساتھی تھے جو جانتے تھے، انہوں نے کہا عباس تو ڈر گیا یار اتنے سے بندے سے، کہتا ہے کس نے مجھے گرفتار کیا، کہتے اس نے، کہا انہوں نے کہا قسم بخدا رب کعبہ کی قسم اس نے مجھے نہیں گرفتار کیا ہے، وہ کہاں ہے وہ سفید گھوڑے والا اور وہ سفید پگڑی والا وہ بڑا آدمی، اس نے جب ایسے مجھے کیا ایک مرتبہ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں 70 زنجیروں میں باندھ دیا گیا ہوں، وہ بندہ کدھر ہے؟ پھر کیا ہوا، انہوں نے جب ایک یک بارگی حملہ کیا، اللہ کے حبیب نے فرمایا ابھی تم ان کے حملے کو روکو، اور ان کے حملے کو روکا گیا۔ اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد جب ان کی طاقت جواب دینے لگی، جنگ کی حکمت عملی تھی، فرمایا پہلے دشمن کو پوری طاقت استعمال کرنے دو، اس نے پوری طاقت استعمال کی، جب وہ تھک گئے اور ادھر صحابہ الحمدللہ آرام کے ساتھ ہیں، فرمایا اب ان کے اوپر ٹوٹ پڑو، اور جب صحابہ ان کے اوپر ٹوٹ پڑے تو تھوڑی دیر کے بعد کیا نتیجہ نکلتا ہے، اللہ اکبر 70 لوگوں کا ڈھیر لگ گیا، اور جہاں جہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا مصرع ابو جہل، مصرع عتبہ، مصرع شیبہ، مصرع ولید، یہاں فلاں مرے گا، یہاں فلاں گرے گا، یہاں فلاں گرے گا، صحابہ فرماتے ایک انچ بھی کوئی آگے پیچھے نہیں بڑھا۔ جب یہ گھمسان کی جنگ ہو رہی تھی، میرے اور آپ کے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور آپ نے فرمایا کہ اوہو اب تو بس فیصلہ کن مارکہ ہو گیا ہے، فیصلہ ہونے والا ہے، اور قرآن نے بھی اس پر تبصرہ فرمایا، قرآن نے کیا فرمایا، فرمایا مہینہ کس کا، رمضان کا، اور آ رہا ہے اللہ کا قرآن، وہذا یوم الفرقان، یہ حق اور باطل کے درمیان آج فیصلہ کرنے کا دن ہے، آج سب کو پتا چلے گا یہ حق ہے یہ باطل ہے، تبھی ہم حق کو لائے خالی ہاتھ، تاکہ سب کو پتا چلے، ورنہ طاقت اگر طاقت سے ٹکراتی تو لوگ کہتے کہ جناب دونوں برابر کے تھے، البتہ یہ تھوڑے زیادہ ہوشیاری سے لڑے اس لیے غالب آ گئے، فرمایا طاقت طاقت سے نہیں ٹکرا رہی ہے، ادھر طاقت ہے اور ادھر کوئی طاقت نہیں ہے، اور پھر یہ غالب ہے وہ مغلوب ہے۔ اوہ ایسے وقت میں اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کے ایک مٹھی اٹھائی اور پڑھا شاہت الوجوہ، اللہ چہروں کو بگاڑ دے، اور ایسے پھینکا 1000 لشکر میں سے ہر شخص کہتا ہے کہ میری آنکھ میں پڑا، اللہ ہر آدمی کی آنکھ میں آ کر کے پڑھا، اور اللہ نے تبصرہ فرمایا فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، اوپر حکم دیا پہلے یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فثبتوا واذکروا یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فلا تولوہم الادبار، اے ایمان والو جب تمہاری اس طرح مٹھ بھیڑ ہو جائے تو پشت نہیں دکھانا، اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، وصیت فرمائی، فرمایا کچھ چیزیں ہیں، شرک نہیں کرنا، وَإِنْ حُرِّقْتَ وَإِنْ قُتِّلْتَ، اگر تجھے تیرے ٹکڑے ہو جائیں، اگر تجھے آگ میں جلا دیا جائے مگر تب بھی خدا کے ساتھ شرک نہیں کرنا، اور فرمایا میدان جنگ سے نہیں بھاگنا یہاں تک کہ چائے پتے سارے ساتھی مارے جائیں اور کوئی ایک بھی باقی نہ بچے، مگر وہاں سے بھاگنا نہیں، یہ اسی آیت کی تفسیر تھی، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئا فثبتوا، اے ایمان والو جب تمہاری ملاقات ہو جائے تو ڈٹ جاؤ، فلا تولوہم الادبار، پیٹ پھیڑ کر کے مت واپس مڑو، ومن یولیہم یومئذ دبرہ، اور جو آج کے دن پیٹ موڑے گا آج کے دن یہاں سے بھاگے گا، آگے تھوڑا سا استثناء کرنے کے بعد، فقد باء بغضب من اللہ، وہ اللہ کے غضب کے سوا واپس نہیں آ سکتا، اللہ کا غضب ساتھ لے کر آئے گا، لیکن دو آدمی کو الگ کر دیا، الا متحرفا لقتال او متحیزا الى فئات، اگر کوئی اپنی جماعت سے ملنے کے لیے آ رہا ہے، فرمایا وہ دوسری بات ہے، او متحرفا لقتال، یا دشمن کو چکمہ دینا چاہتا ہے، اس کو بیوقوف بنانا چاہتا ہے، تو وہ دوسری بات ہے، اگر اس کے سوا واپس پلٹے گا تو پھر اللہ کے غضب کو لے کر آئے گا، یہ اتنا سخت حکم، فرمایا ہاں کیوں دیا یہ اتنا سخت حکم، فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، فرمایا اس لیے کہ جنگ تو تم نے کرنی نہیں، جنگ کون کر رہا ہے، فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، تم نے کسی کو قتل نہیں کیا، کس نے قتل کیا، اللہ نے قتل کیا،
جب مدد اللہ کی ہے تم سے تو خالی یہ کہا جاتا ہے کہ ڈٹے رہو, اس کے سوا تم سے کوئی مطالبہ نہیں, پھر تم کیوں بھاگتے ہو؟ فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم, اور جو اللہ کے حبیب نے وہ مٹھی پھینکی تھی نا اس کے لیے کیا فرمایا, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, فرمایا وہ مٹی آپ نے نہیں پھینکی, پھر فرمایا اذ رمیت جب آپ نے پھینکی, خود کہتا ہے پھینکی بھی اور خود کہتا ہے کہ آپ نے پھینکی نہیں, فرمایا ظاہری طور پر آپ پھینک رہے تھے مگر ایک ایک کی آنکھ میں پہنچا رہا تھا. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما ولیبلی المؤمنین منہ بلاء حسنا. اوہو, 70 لوگوں کا ڈھیر لگ گیا, ادھر بھی کچھ ایمان والے بھی اللہ کو پیارے ہو گئے اور اللہ نے ان کی قربانی کو قبول فرما لیا. جنگوں میں تو ایسا ہوتا ہے, میں آپ کو بتا رہا تھا قرآن نے کیا کہا, یہ اجازت کیوں دی جا رہی ہے کہ کچھ اس طرح کا منظر بھی دکھانا ہے, مغلوبیت کا منظر بھی دیکھا, ذرا غالب آنے والا منظر بھی دیکھو. جب ایمان والے غالب آتے ہیں, اوہو, جب بےمان غالب آتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے افسدوہا, شہروں کو برباد کرتے ہیں, وجعلوا عزت اہلھا اذلہ, عزت والوں کو ذلیل کرتے ہیں, پھر کیا کرتے ہیں؟ مردوں کو گھسیٹتے ہیں, لاشوں کے ٹکڑے کرتے ہیں, ان کے اوپر گھوڑے دوڑاتے ہیں. فرمایا نانا, یہ ایمان والوں کا قافلہ ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم مل رہا ہے اور صحابہ کرام اس پر عمل کر رہے ہیں. فرمایا اپنی لاشوں کو بھی دفن کرو مگر ان 70 کو بھی اکٹھا کرو, اور ان 70 کو اکٹھا کیا گیا اور سب کو ایک کنویں کے اندر دفن کیا گیا, اور جب کنویں میں دفن کر دیا نا, آئے ہائے, کسی پنجابی نے کہا ہے, آپ سمجھتے نہیں, کہتا ہے دشمن مرے تو خوشی نہ کریے, سجنا بھی مر جانا, ان کے مرنے پر کوئی خوشی نہیں ہے. دشمن مر گئے کس لیے خوشی کریں؟ دوست بھی تو مر جائیں گے نا, اگر دوست نہ مرے تو پھر دشمن کے مرنے کی خوشی ہے؟ آئے ہائے, آپ کھڑے ہوئے اس بدر کے کنویں کے اوپر, قلیب بدر, اور آپ نے فرمایا اے افسوس, یا ابا جہل, یا عتبا, یا شیبہ, ایک ایک کا نام لیا, پھر فرمایا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا, ہمارے رب نے ہم سے کوئی وعدہ کیا تھا کہ تمہیں غلبہ دوں گا, ہم نے تو اپنے وعدے کو جو ہم سے ہمارے رب نے کیا تھا ہم نے اس کو سچا پا لیا, فہل وجد تم ما وعد ربکم حقا, کیا جو تم سے وعدہ ہوا تھا وہ پورا ہوا کہ نہیں ہوا؟ اتمام حجت فرمایا یہاں پر, اور 70 لوگ گرفتار ہو گئے. آئے ہائے, اب یہاں سے یہ 18 کو قافلہ واپس لوٹ رہا ہے, آپ کی مجلس بھی واپس چل رہی ہے مدینہ کی طرف. 70 لوگ گرفتار ہو گئے ہیں, اس سے پہلے بھی قیدی گرفتار ہوتے رہے, آج بھی گرفتار ہوتے ہیں. آئے ہائے, کس شخص نے اس دنیا کا نام روشن دنیا رکھا تھا؟ یہ تہذیب والی دنیا, یہ آج کی دنیا, 6-6 مہینوں تک کپڑے نہیں نصیب ہوئے قیدیوں کو, آپ نے نہیں سنتے نہیں پڑھتے ہیں, ان کے تن کے کپڑے اتار دیے گئے اور 6-6 مہینے تک آج کپڑے نہیں نصیب ہوتے ہیں. دنیا کی غیر مہذب دنیا میں نہیں, مہذب ترین دنیا جس کے پیچھے میں اور آپ لنگوٹا کس کے دوڑ رہے ہیں, ان کی طرح شکلیں بنا رہے ہیں, ان کی طرح لباس پہن رہے ہیں, بہروپیوں کی طرح دوڑ رہے ہیں ان کے پیچھے, ان کی بات کر رہا ہوں. 6 مہینوں تک قیدیوں کو کپڑے نصیب نہیں ہوئے, مادرزاد بہنا, اور اس کے اوپر پھر کیا کرتے ہیں؟ گورے اوپر سے چڑھ کے پھر پیشاب کرتے ہیں. ہائے ہائے, اے ہماری بیچارگی. لیکن اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آج وہاں بھی کچھ قیدی جا رہے ہیں. کیسے قیدی جا رہے ہیں؟ مدینہ منورہ پہنچے, وہاں کوئی جیل خانہ نہیں, وہاں کوئی قید خانہ نہیں, ایک ایک صحابی کو ایک ایک آدمی حوالے کر دیا گیا. فرمایا اکرم ضعیفکم, یہ تمہارے مہمان ہیں, من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر, جو اللہ کو مانتا ہو آخرت کو مانتا ہو اس کے اپنے مہمانوں کا اکرام کرنا ہے. کیسا اکرام کیا؟ ہائے ہائے, اللہ کو اس پر ترس آیا. الذین یطعمون الطعام علی حبه مسکینا ویتیما واسیرا, الذین یطعمون الطعام, فرمایا یہ ہیں میرے بندے, دیکھو تاریخ میں لکھا جائے گا نا. بڑے لوگ گرفتار کرتے ہیں, بہت لوگوں نے گرفتار کیے, پھر قیدیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہ قیدیوں سے پوچھا جائے. اے موج حوادث ان کو بھی دو چار تھپیڑے ہلکے سے. کچھ لوگ ابھی تک ساحل پر طوفان کا نظارہ کرتے ہیں, کنارے پر بیٹھنے والے کو کیا معلوم دریا کے اندر کیا ہو رہا ہے. آئے آئے, وہ قیدی جانتا ہے قیدی کے ساتھ کیا ہوتا ہے. لیکن آج بھی کچھ قیدی ہیں, الذین یطعمون الطعام علی حبه مسکینا
وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، فرمایا یہ ہیں میرے بندے قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، کمبختو تم سے کوئی محبت نہیں ہے، عَلَى حُبِّهِ محبت ہے مالک الملک سے، اور اس نے کہا کہ ان کو کھانا کھلانا، ہم بھوکے ہیں مگر تم کو کھانا کھلائیں گے. راتوں کو بھوکے سو جاتے ہیں خود، اور قیدیوں کو کھانا ملتا ہے، اور کپڑے اتارے گئے، ہائے ہائے، جس کا کپڑا جنگ میں پھٹ گیا تھا اس کو کپڑا دیا گیا. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھو نا، ان کے لیے کرتا تلاش کیا گیا، وہ بہت لمبے آدمی تھے، ان کے لیے کرتا نہیں ملا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چونکہ قیدی ہیں، ہمارے مہمان ہیں، ان کو کپڑا پہنانا ضروری ہے. عبداللہ ابن ابی منافق کا میں کوئی احسان نہیں لینا چاہتا ہوں، لیکن قیدی ننگا رہے وہ مجھے برداشت نہیں ہے. اس لیے عبداللہ ابن ابی، چونکہ وہ بھی لمبا آدمی تھا، فرمایا اسی کا کرتا لے آؤ اور عباس کو پہنا دو. کیسے قیدی ہیں. حضرت عباس کو عبداللہ ابن ابی کا کرتا پہنایا گیا. اور ایک واقعہ جو آپ بار بار سنتے ہیں نا، کہ آخری وقت میں عبداللہ ابن ابی جب بڑا منافق، تو ان کے بیٹے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی، اے اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنا کرتا مبارک عنایت فرما دیں، میں اپنے باپ کو اس میں کفن دینا چاہتا ہوں کہ شاید میرے باپ کی اس سے بخشش ہو جائے. سیرت لکھنے والے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا اب اس کی بخشش ہونے والی. فما تنفعهم شفاعت الشافعین، ان کو تو سفارش کرنے والوں کی سفارش بھی کچھ کام نہیں آتی ہے. لیکن آپ نے اپنا کرتا مبارک کیوں عنایت فرمایا تھا؟ فرمایا آپ کے ذہن میں تھا کہ اس نے احسان کیا تھا، ہمارے ایک قیدی کو کپڑا دیا تھا، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ اس کا احسان میرے کندھے پر رہے، میں وہ احسان اس کا ادا کر دینا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، فرمایا مجھ پر جس نے جو احسان کیا میں نے سب کا بدلہ چکا دیا. ہاں ایک ہیں صدیق کائنات، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، فرمایا ان کا احسان نہیں چکا سکتا ہوں، ان کا احسان کے لیے اللہ سے مانگتا ہوں، اے اللہ تو اپنی شان کے مطابق ان کے احسان کی جزا عطا فرما. قیدیوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا گیا، اب ان قیدیوں کو کیا کریں، کورٹ مارشل ہوتا ہے، قیدیوں کے لیے عمر قید ہوتی ہے، قیدیوں کو قتل کیا جاتا ہے، قیدیوں کو ذبح کیا جاتا ہے. آج یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیدی ہیں. کیا فیصلہ ہوا ان کے لیے؟ فرمایا ان سے فدیہ لے لو، تاوان جنگ کے طور پر کچھ لے لو ان سے اور ان کو رہا کر دو. اور جب تاوان جنگ مقرر ہوتا ہے، سب فوجیوں کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکا جاتا ہے، بھئی سب کو اتنے لاکھ روپے دینے ہیں تو آزاد. فرمایا نہ، جو جتنا دے سکتا ہے اس کی حیثیت کے مطابق اس سے لیا جائے گا. اور اس کے اوپر قرآن کا تبصرہ، یا ایھا النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا یؤتکم. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ کے پاس قیدی ہیں اور آج اپنے جنگ کے تاوان کے طور پر، جرمانے کے طور پر فدیہ دے رہے ہیں آزادی کے لیے، آپ ان سے کہہ دیجئے اگر اب بھی تمہارے دل میں خیر آ جائے گی تو جو تم دے رہے ہو اللہ اس سے تم کو کئی کئی گنا دنیا میں بھی دے گا اور آخرت میں بھی دے گا. قیدیوں سے جو تاوان لیا جا رہا ہے اس کے اوپر بھی ثواب کا وعدہ کیا جا رہا ہے. فرمایا اگر اب بھی مان جاؤ تو. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ آپ تو مالدار ہیں، آپ اتنا دیجئے گا فوراً. انہوں نے فرمایا آپ کو پتا ہے میرے بھتیجے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں فقیر ہوں، میرے پاس کچھ نہیں بچا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کے فرمایا وہ جو گھر میں دفن کر رکھا ہے، جس کو آپ اور آپ کی بیوی کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے، اس کو کیا کریں گے، وہ کیوں نہیں دے رہے ہو؟ اوہو عباس رضی اللہ تعالیٰ کی آنکھیں کھلی رہ گی. انہوں نے کہا من لمبا کہاں تھا، آپ کو یہ کس نے بتایا؟ قال نبانی العلیم الخبیر، فرمایا مجھے علیم الخبیر نے بتا دیا ہے کہ عباس نے گھر میں کچھ رکھا ہوا ہے، یہ کیوں نہیں دے رہا ہے. حضرت عباس نے منگایا، اپنا فدیہ دیا. ساری زندگی فرماتے تھے اگر مجھے یہ پتا ہوتا جو یہ آیت میں کہا تھا کہ اگر تمہارے اندر خیر ہوگی تو اللہ تم کو اس سے بہتر عطا فرمائے گا، فرماتے تھے اگر مجھے یہ پتا ہوتا تو جو کچھ بھی تھا سب کا سب اس دن دے دیتا، اس لیے کہ اللہ نے مجھے اتنا عطا فرمایا، اس کے بدلے میں اتنا عطا فرمایا کہ میں تو کبھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ عباس کو اللہ اتنا دے گا. قیدیوں کو بھی ان کا صلہ دیا گیا. اللہ اکبر.
اور جو قیدی کچھ نہیں دے سکتے تھے ان کا کیا کیا جائے؟ فرمایا جو پڑھے لکھے ہیں ان کو بولو وہ پڑھائیں بچوں کو، 10 بچوں کو لکھنا سکھا دیں اور ان کی چھٹی، 10 بچوں کو لکھنا سکھائیں اور ان کی چھٹی، اور جن کو لکھنا پڑھنا بھی نہیں آتا وہ کیا کریں؟ فرمایا کوئی بات نہیں، ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے۔ آئے کیسے قیدی تھے، کیسے آج گرفتار ہوئے تھے لوگ، ایک اور قیدی گرفتار ہوا میرے اور آپ کیا کا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا داماد ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں ایمان لائے، آپ کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے نکاح میں ہیں، اور تب تک اللہ کی طرف سے ابھی ایمان والوں اور کفر والوں کے بیچ میں نکاح کی حرمت نازل نہیں ہوئی ہے، اس کے بعد نازل ہوئی ہے۔ ابو العاص بھی گرفتار ہوئے، اور ان کے لیے مشہور ہے کہ وہ جب یہ قافلہ نکلا مکہ سے تو وہ چھپ بھی رہے تھے، مگر اس کمبخت ابو جہل نے چھوڑا نہیں، انہوں نے کہا نکلنا پڑے گا ورنہ میں سمجھوں گا کہ تم ایجنٹ ہو مدینہ والوں کے یہاں، تم جاسوسی کرتے ہو، ورنہ ہمارے ساتھ جانا پڑے گا، درنگی چھوڑو یا کرنگ ہو جاؤ، یا ادھر ہو یا ادھر ہو جاؤ۔ یہ بھی نکلے، گرفتار ہو گئے، آئے ہائے، انہوں نے بھی مکہ میں پیغام بھیجا کہ میرے لیے بھی کچھ فدیہ بھیجو تاکہ مجھے چھوڑا جائے، ان کے گھر میں کچھ نہیں تھا بھیجنے کے لیے، ان کی بیوی حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا ہار اتار کر کے دے دیا، فرمایا جاؤ میرے شوہر کو چھڑا کر کے لاؤ، جنگ کس کے ساتھ ہے، دے کون رہا ہے، کوئی موازنہ کریں۔ آئے ہائے کیا اخلاق تھے، کیا سکھایا جا رہا تھا انسانوں کو۔ وہ ہار پہنچا مدینہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مختار ہیں، آپ جو فیصلہ فرمائیں کوئی انکار کر سکتا ہے؟ آپ نے جیسا ہار دیکھا آپ کی آنسوں سے آنکھوں کی لڑیاں جاری ہو گئیں۔ آدمی سب کو بھول جاتا ہے لیکن ہمارے بزرگ سمجھتے ہیں رفیقہ زندگی کو نہیں بھول سکتا ہے، جو بڑھاپے کا سہارا، جو بڑھاپے کا ساتھی۔ آپ نے فرمایا یہ ہار دیکھ کر کے مجھے خدیجہ کی یاد آ گئی ہے، یہ ہار میری رفیقہ زندگی حضرت خدیجہ کا ہے جس نے رات کی تنہائیوں میں میرے لیے غار میں کھانا پہنچایا، جب مکہ والوں نے میرے لیے دروازے بند کیے تب خدیجہ نے میرے لیے اپنا در کھولا، جب مکہ والوں نے اپنے مال کی بوریاں بند کر دی تب خدیجہ نے اس دین کے لیے اپنا سارا مال قربان کر دیا۔ اگر میرے ساتھیوں تم اجازت دو تو میرا دل چاہتا ہے کہ یہ خدیجہ کی نشانی ہے بیٹی کے پاس، میں اس کو واپس کر دوں، اگر تم اجازت دو۔ آئے آئے حالانکہ کوئی اجازت کو انکار کر سکتا تھا لیکن اللہ کے حبیب نے انتظام کیا ہوتا ہے، فرمایا اگر تم اجازت دو تو میں چاہتا ہوں واپس کر دوں۔ صحابہ نے کہا ہمارے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہو جائیں، آپ ہم سے اجازت مانگتے ہیں، آپ واپس کر دیجئے۔ آپ نے ابو العاص کو کہا تم بھی جاؤ اور ہار بھی لے جاؤ، میری بیٹی کو دے دو، البتہ تم میری بیٹی کو رہا کر دو اور مکہ مدینہ پہنچا دو۔ اور یہیں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی نے ہجرت کرنی چاہی لیکن ایک کالے نے، اور کالے جو اندر سے بھی کالا باہر سے بھی کالا، اس نے دھکا دیا جس سے آپ اونٹ سے نیچے گری۔ اس وقت میں وہ امید سے تھی، حمل سے تھی، وہی زخم آیا اور اسی زخم میں دنیا سے چلی گئی۔ حضرت ابو العاص اس کے بعد تشریف لائے اور دوبارہ اس دواجی زندگی میں منسلک ہوئے، ایمان لے کر کے وہ آئے، اکٹھے رہے لیکن اسی زخم میں وہ دنیا سے چلی گئی۔ سب ایسے گئے۔ اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، دنیا سے جا رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کیا بہانہ بنا؟ وہ خیبر میں جو آپ کو زہر دیا گیا تھا وہی زہر دوبارہ ہرا ہوا، وہی بہانہ بنا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ دنیا سے تشریف لے گئے، بہانہ کیا بنا؟ وہ زہر جو غار ثور کے اندر کانٹا تھا سانپ نے، اس وہی زہر ہرا ہوا اور صدیق اکبر دنیا سے چلے گئے۔ کیسی قربانیوں سے یہ دین وجود میں آیا۔ اللہ مجھے اور اس کو، آپ کو اس کی قدر کرنے کی توفیق دے۔ میرے ایمانی بھائیوں بس اب دعا کریں کہ اللہ آپ کی اس مجلس کو ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دے، مغفرت کا ذریعہ بنا دے۔ ہم سے کیا قربانی، ہم سے کچھ نہیں ادا ہوئی، ہم تو خالی ذکر کرتے ہیں، تذکرہ کرتے ہیں، کدھر اما سلطان بود، کوئی پوچھے تو کیا بلا ہے، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، بس مانگے اللہ معاف فرما دے ہمیں۔ اللہم صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، اللہم صلی علی محمد النبی الامی الہاشمی وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاحوال والافات، وتقضی لنا بها من جمیع الحاجات، وتطہرنا بها من جمیع السیئات، و
وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير انك على كل شيء قدير يا الله انت الله لا شريك لك اللهم لك الملك كله اللهم لك الحمد كله اللهم لك الثناء كله اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من كل شيء بعد يا الله انت الله لا شريك لك اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير اے اللہ تیرے مجرم بندے تیرے گنہگار بندے تیرے در پر حاضر ہو گئے ہیں الہی عبدك العاصی عطاك مقرا بذنوبی وقد دعاك فان تطرد فمن سواك اے اللہ گنہگار ہیں سیاہکار ہیں بدکار ہیں لیکن تیرے در کو چھوڑ کر کے جائیں کہاں اے اللہ کوئی در نہیں ہے تیرے در پر آئے اے اللہ تو اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف فرما خطاؤں کو معاف فرما لغزشوں کو معاف فرما کوتاہیوں کو معاف فرما غلطیوں کو معاف فرما اے اللہ پوری دنیا میں ہمارے لیے رسوائیاں ہی رسوائیاں ذلتیں ہی ذلتیں پستیاں ہی پستیاں کہیں بلندیوں کا نام ہی نہیں اے اللہ یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے اس کی جتنی بھی سزا ہو کم ہے اے اللہ ہم معافی مانگتے ہیں اے میرے مولا تو معاف کرنے والا ہے تو بے پناہ معاف کرتا ہے اپنے کرم سے معاف فرما دے اپنے کرم سے معاف فرما دے پھر بہاریں دکھا دے پھر ایمان کی بہاریں دکھا دے پھر ایمان کی شمیں جلا دے اے اللہ ہمارے دل بھی مردہ ہو گئے اے اللہ اپنی معرفت سے ہمارے دلوں کو زندہ فرما ایمان کی شمع ان میں روشن فرما ایمان کی نورانی سے ان کو منور فرما اے اللہ اس مجلس کو قبول فرما اے اللہ جو حاجت لے کر آیا اپنے کرم سے اے اللہ اس کی حاجت کو پوری فرما دے گناہوں کو معاف فرما دے خطاؤں کو معاف فرما دے لغزشوں کو معاف فرما دے اے اللہ تو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما اپنے پیارے حبیب کی شفاعت نصیب فرما دے آپ کے مبارک ہاتھ اے اللہ کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے مگر تیرے سوا کہیں کس سے ان مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب فرما دے آپ کی شفاعت نصیب فرما دے جنت میں آقا کا پڑوس نصیب فرما دے اے اللہ تو اپنے کرم سے ہماری حاجتوں کو پورا فرما دے اے اللہ بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما اولاد والوں کی اولاد کو صالح بنا دے اے اللہ جو بے روزگار ہیں اے اللہ تیرے ہی بندے ہیں اے اللہ اور کس سے مانگیں اے اللہ تیرے در پر ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں اپنے کرم سے تو ان کو حلال روزی نصیب فرما اے اللہ حلال روزی نصیب فرما اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ تیرے در کے اندر یا اللہ کس چیز کی کمی ہے اے اللہ جس کو تو شفا دینا چاہے وہ کیسے بیمار رہ سکتا ہے ہم تجھ سے شفا کی درخواست کرتے ہیں اپنے کرم سے شفا نصیب فرما اے اللہ معاف فرما دے اے اللہ قرض داروں کے قرضوں کی ادائیگی کا حالات پیدا فرما دے اے اللہ جو پسے دیوارے زندہ ہیں اے اللہ جن کی مائیں رو رو کر کے سوکھ گئے ان کے آنسو ہم والدین کے آنسو سوکھ گئے اے اللہ ان کو اپنے ماں باپ سے ملا دے اے اللہ پوری دنیا بھری ہے ہم سے اے اللہ ملا دے اپنے ماں باپ سے مشکلوں کو آسان فرما دے پریشانیوں کو دور فرما دے اے اللہ پستیوں کو عزتوں سے بلندیوں میں تبدیل فرما دے ذلتوں کو عزتوں میں تبدیل فرما اے اللہ پوری دنیا میں عجیب صورتحال ہے اے اللہ حرمین کی حفاظت فرما اے اللہ جان کی مال کی آبرو کی عزت کی حفاظت فرما اے اللہ جن کو بہنیں نصیب کی تو نے اے اللہ ان کی بہنوں کی عزت کی حفاظت فرما بیٹیاں نصیب فرمائی اے اللہ ان کی تو عزت بھی فرما اے اللہ ان کی حفاظت فرما اے اللہ ان کی عفت کی عزت کی پاک دامنی کی حفاظت فرما اے اللہ پاک دامنی کی حفاظت فرما اے اللہ پاک دامنی کی حفاظت فرما اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں تو اپنے کرم سے ہماری توبہ کو قبول فرما اے اللہ جو بہت سارے تیرے بندے تیرے دین میں آنا چاہتے ہیں لیکن ان کے سامنے رکاوٹیں ہیں پریشانیاں ہیں اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ ہماری بہت ساری بہنیں جو ایمان کے لیے تڑپتی ہیں اے اللہ ان کے لیے راستے کھول دے اے اللہ اپنی عابدہ کی ہر مشکل کو آسانی میں تبدیل فرما ہر مصیبت کو راحت میں تبدیل فرما اے اللہ اس کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے
اے اللہ اس مجلس کو قبول فرما، اے اللہ اس مجلس میں جن ساتھیوں نے قربانیاں دی رات دن ایک کیے، اے اللہ اس فقیر کے پاس کیا ہے ان کو کیا دے، اے اللہ تجھ سے مانگتا ہے تو اپنی شان کے مطابق اور ان کی ضرورت کے مطابق ان کو عطا فرما، اپنی شان کے مطابق اور ان کی ضرورت کے مطابق ان کو عطا فرما، اے اللہ ان کو اپنی شان کے مطابق ان کی ضرورت کے مطابق عطا فرما، اے اللہ ایک درخواست اور ہے، اے اللہ اس شہر کو علم سے بھر دے، اے اللہ عمل سے بھر دے، ایمان کی نورانیت کی بہاریں لے آ، اے اللہ اس کی اندھیری کو اے اللہ ایمان کی روشنی سے، اے اللہ علم و یقین کی روشنی سے تبدیل فرما دے، اے اللہ خاص طور سے اس محلے کو قبول فرما، اے اللہ یہاں کے لوگ تیرے دین سے بڑی محبت کرنے والے، اے اللہ تو اپنے کرم سے ان کی محبتوں کو قبول فرما، یہاں پر ایمان کی بہاریں لے آ، اے اللہ پھر پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں تیرے دین کا جو کام ہو رہا ہے، جو جماعت کر رہی ہے، جو جمعیت کر رہی ہے، جو کوئی فرد کر رہا ہے، اپنے کرم سے اس کو قبول فرما، اور اے میرے مولا، اے میرے مولا ایک درخواست اور ہے، تو نے سب سے بڑی نعمت اپنے حبیب کو یہ عطا فرمائی تھی کہ انسانوں کے دل جڑے تھے، اے اللہ یہ ملت تو خود ٹوٹ گئی آپس میں، اے اللہ ٹکڑیاں بن گئیں، جماعتیں بن گئیں، فرقے بن گئے، اے اللہ دو دو آدمی نے اپنے اپنے مسلک بنا لیے، اے اللہ نفرتوں کو پاٹ دے، اے اللہ نفرتوں کو پاٹ دے، اے اللہ دوریوں کو ختم فرما دے، اے اللہ دلوں کو محبتوں سے بھر دے، اے اللہ ایک دوسرے کو نفرت کی نظر سے دیکھتے ہیں، اے اللہ نفرتوں کو محبتوں میں تبدیل فرما، اے اللہ ہم سب کو نیک بنا دے، ایک بنا دے، اختلافات مٹا دے، شرور و فتن مٹا دے، گھروں کے اندر اختلاف، جماعتوں کے اندر اختلاف، ملکوں کے اندر جھگڑے، اے اللہ تو مٹا دے، محبتوں کو عام کر دے، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جس طرح تو نے عربوں کو اکٹھا فرمایا، قبائل کی دوریاں مٹ گئیں، زبانوں کی دوریاں مٹ گئیں، اے اللہ اس طرح تو ہمیں پھر نیک بنا دے، ایک بنا دے، اکٹھا فرما دے، اے اللہ اس مجلس میں جس کی جو جائز حاجت ہے اپنے کرم سے قبول فرما، اپنے فضل سے قبول فرما، اے اللہ تیرا یہ مجرم بندہ تجھ سے یہی مانگتا ہے کہ دنیا کے اندر تو نے پردہ فرمایا، اے اللہ اے ستار، اے پردہ کرنے والے، اے عیبوں کو چھپانے والے، تجھ سے مانگتا ہے کہ اگر تو نے دنیا میں پردہ رکھا، اگر ہمارے گناہ تو کھول دیتا تو ہم ایک دوسرے کی طرف دیکھ نہ سکتے، اے اللہ تو آخرت کے دن بھی پردہ فرما دینا، اے اللہ جب مجرم لائن میں لگیں گے، جب راز اوٹ ہوں گے، اے اللہ تجھ سے مانگتے ہیں اپنے کرم سے، اے اللہ پردہ کر دینا، اے میرے مولا پردہ کر دینا، چھپا دینا ہمارے عیبوں کو، اے اللہ چھپا دینا ہمارے عیبوں کو، اے اللہ ہمارے عیبوں پر پردہ رکھنا، اے اللہ ہمارے اکابر کی زندگیوں میں برکت نصیب فرما، ان سے ہمیں زیادہ سے زیادہ استفادے کی توفیق نصیب فرما، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔